انتظار میں کھڑا ہوا میرا بھائی اللہ
سے پورا دن والی نجف دی اس دھی دا تو کسی ذاکر نہیں پڑھا کہ یہ ساری بیویاں تو پہلے لوٹی سمجھ میں ساری بیویاں تو پورا ایک مہینہ پہلے لوٹی دو ہی لوٹیاں دا محرم نو ہے لوٹی گئی ہے نو فی الحال نقصان بھی علی دی اس دھی دا سب تو زیادہ ہے چھ پتر دی ماں ہے اس بیوی دی قبر کلی اک تا بڑھتا ہاں ہلو ہے ہلو ہے ادب احترام نال مظلوم دی وجہ سے پاڑ میں عظیم عبادت چھ پتر دی ماں ہے اس بیوی دی قبر کلی اک تا بڑھتا سجے کھبے کہ پتر دی قبر ہو سا دنیا دا دستور ہے کوئی بھی مزدور سفر ہی ٹرے کلی نہیں ٹرتی کہ مرد نو نال لا کے ٹرتی کوئی مرد رو اس کے چھوٹے بچے نو نال لا کے ٹر پاؤں راہ ڈھونڈن کا بہانا ہوتا ہے چھ پتر کی ماں ہے کمر کلی اس واسطے چھ پتر جو دو گھرا ماں میں دے رلے کربلا گھس گئے دو شام غریب ماں تو نہیں کھڑ گئے دو شہزادے ہوئے جنہوں نے غربت شروع کر دی اٹھ دل حج روٹین ہلن دے بعد قاضی نے حوالے کر کے فرمایا نے میرے قاضی میرے پتر کی عبادت قاضی نے مولا سنتے تو پہلو ہر پاس آواز ہے جڑا مسلم دے شہزادے دے سر گیندا سی انعام مل رہے سے وکیل حسین دا دادا آپ رونا میں کرو آ میری اکھی دے سامنے میرے دو شہزادے نو لے مائی میرے بچے دے بعد دل کی رکھے دل کی دور چھوڑے کیوں پیا دل مقصد آ مسلم دا میں کو کس دے پتر نہ ویکھے نا ہلو پردیش اج پتر نو کس دے میں نہ ویکھاں قاضی لے کے دور پدو شہزادے نو شہر دے باہر آیا اشارہ کر کے اگر ماں نو ملنا چاہتے ہو کافر پہ ہوئے جی دور نظر پہ جی دے ماں نو مل پوس قربان ونجا ہم ہم کر کے دوڑے تے ہیں پر دوڑتے دوڑتے بڑے شہزادے دے جتھے سجے موڈے نال چھوٹا بیرا نظر پہ سایا جلدی نال واپس آئے کے ڈٹا تے نکے نکے ہاتھ ریت تے مار کے آندا بیٹھے ہم ہن بچڑے ڈاڑ تھک بڑے موچ چوں کیا دا ویرو یاد رکھے ایتھے ہی رہ گیو جی دے ماں کو نہ مل سی آدھے خوش شبو کی تے تر نہ پہ سکا ایک بے کو گل آ کے سم گئے صبح ہوئی ہے فوجہ دوڑی ہے گھوڑے تے فوجی سوار ہیں ایک ظالم کی نظر پہ یہ اشارہ کر کے آدھے او میں کو مسلم دی یتیم ستے چاو گر دوں آگے حالا پایا ایک ظالم آدھے آٹ کو دہیو جے جھڑک دے وہاں اممہ اممہ کر کے اٹھے ایک ظالم آدھے آٹ کو دہیو جے جھڑک دے وہاں انہاں ماں دے نائی بھروئے ایک جتی داری علیہ سپائی آدھے حیاء کرو آتھوڑی اپنی اولاد کوئی نہیں گرمی کا موسم آدھے امو میں کو پانی دے میں کترے کھا گئی بڑا مون چمکیا دے میرے نو ماں کتنے گئی اٹھی دے تو باپ ہے دے قاتل آئے صدقے صدقے اٹھی دے باپ ہے دے قاتل آئے آپ گھوڑے دے سوارے شہزادے دے ہتھیں خوش ہے گھوڑے دے پچھو دوڑ دے اندر قید خانے جو مشہور دے آ کے مہمان آ عید دے خوشی جو مشہور دو شہزادے رو بول گئے کرنا تے آواز ہے یہ بول گئے نہیں بولا چھوڑے روم دادا دوڑ دادا کہتے خانے جائے منظر عظیم دیتا بڑا شہزادہ ہے تے براد اثر جھولی چھوائی بیٹھا کچھ اچھے وین کر کے رونا بیٹھا مشکور آدھے شہزادہ بہن کے بھی کہتے خانے جانتا سے منظر کبھی نہ رکھتا براد اثر جھولی پا کے رونا کیوں بیٹھا رومن دی وجہ کچھ یہ مشکور شہزادہ آدھے اینا سا دو بھرا ہوئے تے مال تو نہیں کھڑ ہوئے پردیس جباب ہمارے ہوئے کہتے خانے جو بڑے برا دی جھولی چھوٹا برا مر بنجے بڑا روے نہیں کر کیا گا تیرا برا مر گئے آپ علی مانو یاد کر کے رون دلے ہون بلہنا جواب نہیں دینا علامہ حسین پاک جارا لکھنے نبس دے حد رکھ کیا دے تیرا برا زندہ ہے تو اتھائی رکھ میں کوئی حکیم کی نام حکیم دا نام ہے شدادہ دے منت لینے حکیم گینہ دے میرا برا زندہ ہے حکیم میں اسا ہوا ظلم طلب ہے جتو آر یہ جی آر حکیم گھنہ دا نکے نکے حد مان کر ہے مشکور ہے نسا تیری بیوی زندہ ہے تو اڈی غربت تو صدقے آدھے ہاں زندہ ہے تیری کوئی دینیاں بھی گئن آدھے ہاں میری دو دینیاں شہزادہ وطن دو مو کر کے آدھے ساڑیاں بہنہ دی اپنی قسمت
क्यों ईद करीब सारा राह कड़िया वेदियों से उन्होंने बहन ईद चंगिया नहीं जिन्होंने बिरा कोल न हो मिन्नत ला तेरी बीवी मां बन के बैठ कर तेरिया धीरे बहन बन के बैठ कर मेरा मेरा बचपन से तेरा सैयदी मन के बड़ा एहसान मन घर न चुके भाई अद रात का वेला है मशहूर घर है के डस बीवी के सर से चादर कोई इवें लग रहा है कि नहीं तैयार ਜਿਹੜੇ ਕਿਤੇ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਰਾਤ ਦੇ ਟਾਈਮ ਕਿ ਤਿਆਰ ਹੈ ਤੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਕੋ ਨੀ ਆਦੀ ਮਸ਼ਕੂਰ ਤੇ ਕੋ ਚਾਦਰ ਆਈ ਆ ਮੇਰੇ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਖੁੱਲ ਰਵਾਰ ਵੈੜ ਕਰਕੇ ਆਦੀ ਵਧੀ ਜਾ ਕੋ ਤੁਹਾਡੇ ਗਵਾਡਾ ਮੇਰੇ ਧੀ ਦੇ ਬਛੜੇ ਰੁਲ ਕਰ ਸੋਹਣੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਆਏ ਵੈਣ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਦੀਨੇ ਵੀ ਚਾਵਣ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਦੀਨੇ ਤਰੇ ਕਦਾ ਵਿਚਾਰ ਵੀ ਨੇ ਬਾਬਾ ਇਹਦਾ ਸਾਇਨਾ ਦੀਆਂ ਸਕੀਆਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਿਆ ਸਾਡੇ ਬਿਰਾ ਪੈ ਮਰਦ ਜਵੀਨ ਕੇ ਵੰਜੇ ਨਾ ਜਾਂ ਦੌੜ ਕੇ ਵੰਜੇ ਨਾ ਅਸਾ ਉਵੇਂ ਵੈਸੋ ਜਿਵੇਂ ਬਹਿਣਾ ਮੋਏ ਪਿਰਾ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਬਹਿਣ ਕਰੀ ਦੀਆਂ ਵੈਸੋ ਮਾਤਮ ਕਰੀ ਦੀਆਂ ਵੈਸੋ ਬੀਵੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਦੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲਾਇਆ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਆ ਗਏ ਸਾਰੇ ਰੁਕ ਗਏ ਮਸ਼ਹੂਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਆਦੀ ਮਿੰਨਤ ਲਾ ਪਹਿਲੇ ਮਹਿਕੂ ਬਣਿਆ ਬੱਚਾ ਦਾ ਸਾਸ ਸਕਦੀ ਆਦੀ ਵੇਖਣ ਚਾਹੁੰਦੀ ਆ ਮਾਂ ਪਰ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਯਤੀਮ ਬੇਟੀਆਂ ਤੇ ਕੀ ਵਸਣ ਜਿਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਮਾ ਕੋਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਬਾਬਾ ਕੋਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਵੇਖਣ ਦਾ ਸਹੀ ਹੋ ਯਤੀਮ ਬੇਟੀਆਂ ਤੇ ਕੀ ਵਸਣ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਕਦਮ ਮਸ਼ਹੂਰ ਦੀ ਬੀਵੀ ਅੰਦਰ ਕੇ ਵੱਡੇ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦੇ ਦੀਦ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਕੰਡ ਕਰਕੇ ਉੱਚਾ ਰੋਣਾ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੈ ਯਤੀਮ ਬੰਦਾ ਰਾਸੀ ਕਹਿ ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋ ਵੇਖ ਕੇ ਕੰਡ ਕਿਉਂ ਕਰ ਗਏ ਅੱਜ ਤੱਕ ਪੱਤਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵੱਡੇ ਪਰਦਾਦਾਰ ਖਾਨਦਾਨ ਨਾਲ ਤਲਕ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਤੇਰੇ ਸਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਕੋਈ ਸਰ ਤੇ ਚਾਦਰ ਕਰ ਮੇਰੇ ਬਰਾ ਦਾ ਸਰ ਝੋਲੀ ਪਾ ਮਾਂ ਬਣ ਕੇ ਬੈਠ ਕਰ ਤੇਰੀ ਜੰਨਤ ਦੇ ਜ਼ਾਮੇ ਨਾ ਮਨ ਦਾ ਨਾ ਚੁੱਕੇ ਭਾਈ ਸਰ ਝੋਲੀ ਪਾ ਕੇ ਆਦੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਜਾ ਕੇ ਮਾਂ ਪੰਜ ਕਰਕੇ ਮਿਲਣ ਆਈ ਜਾਲਮ ਦਾ ਇਨਾਮ ਦਲਾਲਤ ਗੱਲਾਂ ਹੋਈਆਂ
تو بڑے شہزادے کو بابا خواب ہے چلے بابا ہوں بچے ڈاڑے تھا پچھر ان دونوں شہزادے ظالم نے کرنا تے آواز ہے کہتے بچے کی آواز آدھی پڑوسی دے لالے مادا پڑوسی دے ہو میں راجے میں رونے آنے کو چپ کراؤں نہ ہوئے ہو جی میں رو دے بہن میں کوئی یقین ہے مسلم نے یتیم ہے او کے لفظ سے چابی منگی ہے چابی نے اس میں یہ تالا تروڑ کے اندر آئے تیرے چھواں امام فرمائے دے پوری زندگی جن دعا قبول نہ ہوتی ہوئی ہو جد گری ہو جی بلند ہوا دعا سامنے رکھ بیٹھے کرو یقیناً قبولیت دعا دا حق تے تالا تروڑ کے اندر آئے کہہ میں سجے ہاتھ مارے گا کہہ میں کھبے ہاتھ مارے گا اندھیری رات ہے اندھیرا کمرہ ہے ایک کون ہے جو آواز آئی لگتا ہے تم آلے کے مکان ہے تیری بیوی ساڈے تے وڈا احسان کیتا ہے شہزاد اے گل کیتی ہے ظالم تے دوویں ہاتھ شہزادیاں دی حضور اور اپن لگ نہ چکے سادہ پوڑیا اونچا مکان پہلی سیڑھی لتھا ہے تو ہی سیڑھی لتھا ہے جد تری سیر تے آیا ظالم ایویں دوویں ہاتھ چھوڑ دیتے سب
ماشاءاللہ.